أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم استغفار کے تین بڑے فائدے استغفار انسان جب استغفار کرتا ہے تو گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے جیسے ابھی وہ شکم مادر سے دنیا میں تشریف لایا لہذا استغفار ایسی عبادت ہے کہ جس کے ذریعے انسان دنیا و آخرت میں کامیاب ہو سکتا ہے قرآن مجید نے سورہ نوح آیت نمبر 10 سے 12 تک پروردگار نے استغفار کے فائدے بتائے یعنی انسان جب استغفار کرتا ہے تو پروردگار کی بارشیں نازل ہوتی ہیں اور جب بارشیں نازل ہوتی ہیں تو اس کے ذریعے پروردگار ہر بیماری ہر پریشانی کو دور کرتا ہے یعنی بارش کا پانی خود انسان اگر پیتا ہے تو اس کے لیے شفا ہے لہذا دوسرا فائدہ یہ ہے کہ اس سے نہریں جاری ہوتی ہیں باغات پروردگار جو ہے وہ ان میں ہریالی پیدا کرتا ہے یعنی انسان کے رزق میں اضافہ ہوتا ہے کاروبار میں دن دگنی رات چگنی ترقی ہوتی ہے جب انسان استغفار کرتا ہے اور تیسرا فائدہ یہ ہے کہ پروردگار اس کے اولاد میں اگر اولاد نہیں ہے تو استغفار کرنے والے کو پروردگار اولاد جیسی نعمت سے مالا مال کر دیتا ہے لہذا استغفار کریں اور استغفار کرنے سے انسان دنیا و آخرت میں کامیاب ہو جائے